अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक और नई मालूमाती वीडियो में आप सबको खुशामदीद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में कुछ झूठे नबूवत के दावेदार सामने आए और इन सब के अहवाल तारीखी कुतब का हिस्सा हैं। इन कज़ाबों में एक ऐसा भी था कि जिसकी हिम्मत इतनी बड़ी कि इसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हादी बरहक को अपनी झूठी नबूवत पर ईमान लाने की पेशकश कर दी। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौरे मुबारक था और लोग जोक दर जोक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर अपने सीने ईमान के नूर से मुनव्वर कर रहे थे। और यही वजह थी कि इस झूठे नबी ने सोचा कि क्यों ना उस हस्ती पर वार किया जाए जिसे रब्बे कायनात ने इस्लाम के सतून के तौर पर खड़ा फरमाया है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस झूठे नबी और कज़्ज़ाब का नाम और अहवाल और इसके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी झूठी नबूवत पर ईमान लाने की पेशकश के बारे में तफसील से आगाह करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। इस शख्स का नाम तुलैहा बिन खोयल था और ये खैबर के नवाब में आबाद कबीले बनु असद का बासी था। इसी वजह से इसे तुलैहा असदी भी कहा जाता है। बनु असद इस्लाम कबूल कर चुका था और बज़ाहिर तुलैहा ने भी इस्लाम तो कबूल कर लिया था, लेकिन इसका दिलो दिमाग ईमान से खाली थे। वो शैतानी वसवसों का शिकार था और अल्लाह के हुजूर सजदा और रुकू उसे बिल्कुल पसंद न थे। एक वक्त आया जब इसने खुले आम नमाज में रुकू और सजूद पर तनकीद करनी शुरू कर दी। तुलैहा कहता था कि रब को नमाज में तयशुदा रुकू और सजूद की कोई जरूरत नहीं, वो बेनियाज है कि तुम लोग अपनी पेशानियां गर्द आलूद करो। अब शुरू में तो किसी ने भी तुलैहा की इन बातों पर कान न धरे, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता इसके जहर भरे लफ्जों ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया। बनु असद के कुछ लोग तुलैहा की बातें सुनने लगे। तुलैहा चालाक इंसान था, उसे बातें करने का फन आता था। इसने एक काबिल माहिर नफ्सियात की तरह लोगों को, खुसूसन नौजवानों को अपनी बातों से राम कर लिया। अब जब एक बड़ी तादाद में लोग तुलैहा के असर में आ गए तो तुलैहा ने इक्तदार हासिल करने के ख्वाब देखने शुरू कर दिए। इन्हीं ख्वाहिशात की जद में आकर इसने इस्लाम से मुंह फेरा और खुद ही नबूवत का दावा कर दिया। तुलैहा के मुतकिद उस पर ईमान भी ले आए। तुलैहा ने लोगों में मशहूर कर दिया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम इसके पास वही लेकर आते हैं और उसके वजीर हैं। तुलैहा पहले मुख्तलिफ इबारतें सोचता और फिर उन्हें मिलाकर लोगों के सामने वही के तौर पर पेश कर देता। तुलैहा की एक मन घड़त वही के अल्फाज कुछ यूं थे, कसम है आबी परिंदों की, जंगली परिंदों की, तरशी की जो खुश्क जमीन में रहती है, कि जमाना माजी में साल हा साल से करार पा चुका है कि हमारा मुल्क शाम और ईरान तक वुसअत पजीर होगा। तुलैहा के मोतकदीन ऐसी हवाई बातों पर ईमान भी ले आए। तुलैहा इंसानी जहन के रुझानात को अच्छे से जानता था और इसके मोतदकीन इसकी तशहीर भी काफी कर रहे थे। चुनाचे इन बातों का नतीजा ये निकला कि बनु असद और इर्द गिर्द के दीगर कबाइल तुलैहा के बैरोकार बन गए। तुलैहा ने एक खुद साख्ता शरीयत भी घड़ ली जिसमें नमाज में सिर्फ क़याम को जरूरी करार दिया गया और रुकू और सजूद को हज़्फ कर दिया गया। तुलैहा के पैरोकार जब एक बड़ी तादाद को पहुंच गए तब ही इस कामयाबी पर तुलैहा का हौसला इतना बढ़ा कि इसने अपने चचाजाद भाई हबाल के जरिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी नबूवत की दावत दे डाली। नाउज़ु बिल्लाह। हबाल मदीना मुनव्वरा पहुंचा और रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने तुलैहा का पैगाम पहुंचा दिया। रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतहाई तहम्मुल और बुर्दबारी से हबाल की सारी बात सुनी और तुलैहा की नबूवत का सबूत मांगा। इस पर हबाल ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में गुस्ताखी की, जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबाल को बद्दुआ दी कि तू हलाक हो, तेरा खात्मा बखैर ना हो।
حبال واپس لوٹ گیا۔ اس کے جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عزار بن اوزار کو طلحہ کے قریبی قبائل کی طرف روانہ فرمایا تاکہ انہیں طلحہ کے خلاف جہاد کرنے کا پیغام پہنچا دیا جائے۔ ان قبائل نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز مبارک پر لبیک کہا اور واردات کے مقام پر طلحہ کے پیروکاروں سے جا ٹکرائے۔ ایک گھمسان کی جنگ ہوئی جس میں طلحہ کے پیروکاروں کو شکست ہوئی اور وہ میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ اس شکست کے باوجود طلحہ کی کمر نہ ٹوٹی۔ اس کے پیروکاروں کی تعداد اتنی تھی کہ وہ 2 جگہوں براق اور ذی القصا کے مقامات پر جا کر آباد ہو گئے۔ براق میں طلحہ خود حاکم بنا جبکہ ذی القصا میں اس نے حبال کو حاکم نامزد کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال مبارک کے بعد حبال نے مدینہ منورہ پر چڑھائی کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اس نے پہلے جاسوس بھیجا کہ پتہ چلے مدینہ کے حالات کیا ہیں۔ جاسوس نے واپس آ کر اطلاع دی کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے خلیفہ بن چکے ہیں۔ حبال نے مدینہ منورہ کی طرف لشکر کشی کر دی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس حملے کی اطلاع مل گئی، چنانچہ آپ نے مسلمانوں کے ایک لشکر کو حبال کی طرف روانہ کر دیا۔ ان دونوں لشکروں میں ذی حصا کے مقام پر لڑائی ہوئی جس میں حبال کے لشکر کا کوئی بڑا نقصان نہ ہوا۔ حالات نازک تھے، چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ کے مسلمانوں کو جمع کیا اور جہاد کے لیے کوچ کرنے کا حکم دیا۔ ایک رات میں مسلمانوں کے اس لشکر نے اپنے آپ کو منظم کیا اور حبال کے لشکر پر چڑھ دوڑے۔ اس مارکے میں حبال اور اس کے لشکر کو شکست فاش ہوئی۔ حبال بڑی مشکلوں سے جان بچا کر بھاگ نکلا۔ مسلمانوں کے ہاتھوں کافی مال غنیمت بھی لگا۔ یہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پہلی جنگی کامیابی تھی۔ ادھر جب طلحہ کو حبال کی شکست کی خبر ملی تو اس نے بنی عیسیٰ اور دیبان نامی قبائل کے مسلمانوں کو ناحق شہید کر دیا تاکہ اپنے انتقام کے جوش کو ٹھنڈا کر سکے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان شہادتوں کا بے حد صدمہ ہوا۔ آپ نے مسلمانوں کا ایک لشکر ترتیب فرمایا، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ میں اپنا نائب مقرر کیا اور طلحہ کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے نکل کھڑے ہوئے۔ ابرک کے مقام پر اسلامی لشکر اور طلحہ کے پیروکاروں میں ایک اور زبردست جنگ ہوئی۔ ایک بار پھر مسلمانوں نے طلحہ کے پیروکاروں کو شکست فاش سے دوچار کیا۔ طلحہ اس جنگ میں بھی اپنے لشکر کے ہمراہ نہ تھا، چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے بڑھنا چاہا لیکن انہیں مشورہ دیا گیا کہ انہیں واپس مدینہ منورہ روانہ ہو جانا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی غیر موجودگی میں مدینہ میں کوئی نیا فتنہ نہ پیدا ہو جائے۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس مدینہ آ گئے لیکن انہوں نے اپنی جگہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لشکر کے ساتھ طلحہ کے پیچھے روانہ کر دیا۔ حاتم طائی کے قبیلے بنی طے کی طرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاتم طائی کے بیٹے حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ کیا کہ وہ قبیلے کے لوگوں سے بات کریں، انہیں سمجھائیں اور طلحہ کا ساتھ دینے سے منع فرمائیں۔ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنو طے اور قبیلہ جزیلہ دونوں سے بات چیت کی اور انہیں دوبارہ سے اسلام کی طرف لے آئے۔ ادھر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عکاشہ بن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ثابت بن ارقم کو ایک فوجی دستہ دے کر طلحہ کی جانب روانہ کیا کہ وہ اس سے بات کریں اور حجت پوری کر دیں۔ اس دستے کا ٹکراؤ راستے میں حبال سے ہو گیا اور وہ اس جھڑپ میں مارا گیا۔ طلحہ کو جب حبال کی موت کی خبر ملی تو وہ اپنا لشکر لے کر مسلمانوں سے لڑنے آن پہنچا۔ دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے تو اسلامی لشکر کو دیکھ کر طلحہ خوفزدہ ہو گیا۔ اس نے اپنے سرداروں کو کہا کہ مجھ پر وحی اترنے والی ہے، تم لوگ جا کر لڑو، میں وحی کا انتظار کر رہا ہوں۔ جنگ شروع ہوئی تو سیدنا خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شدت کا حملہ کیا کہ طلحہ کے لشکر کو اپنی شکست صاف نظر آنے لگی۔ بنی فرازہ کا سردار انیہ بن حسس بھاگا طلحہ کے پاس آیا اور پوچھا کہ کیا وحی اتری۔ طلحہ نے اسے ایک جھوٹی وحی سنا دی۔
انیہ نے وہی سنی تو اپنے قبیلے کے لوگوں سے کہا کہ یہ جھوٹا ہے، کذاب ہے، اپنی جانیں اس جھوٹے کے لیے برباد مت کرو۔ یہ سننا تھا کہ بنی فرازہ کے لوگ میدان جنگ سے بھاگ نکلے۔ یہ دیکھ کر طلیحہ کے باقی پیروکار بھی بھاگ کھڑے ہوئے۔ طلیحہ تو پہلے ہی فرار حاصل کرنے کو تیار بیٹھا تھا۔ طلیحہ نے اپنی بیوی نوار کو ساتھ لیا اور مسلمانوں سے جان بچا کر شام کی طرف فرار ہو گیا۔ طلیحہ نے شام میں بنی کعب کے قبیلے میں رہائش اختیار کر لی۔ اس کے پیروکار قبائل نے دوبارہ سے اسلام قبول کر لیا۔ طلیحہ نے بھی کچھ عرصے بعد دوبارہ اسلام قبول کر لیا۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں طلیحہ نے حج کی سعادت حاصل کی۔ اسی موقع پر اس کی ملاقات حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ہوئی۔ طلیحہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اپنے کیے پر شرمندگی کا اظہار بھی کیا۔ اسی وجہ سے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے طلیحہ کو کچھ نہ کہا۔ طلیحہ کی باقی زندگی کے بارے میں تاریخ خاموش ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوستو آج کی ویڈیو اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ہمیں ضرور بتائیں۔ ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔